आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सल्तनत उस्मानिया के पहले सुल्तान से लेकर आखिरी सुल्तान तक के नाम और उनकी शख्सियत के बारे में, और साथ ही साथ हर सुल्तान की हुकूमत की कुछ खास बातें। तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसलिए आखिर तक देखिएगा ज़रूर। दोस्तों, सल्तनत उस्मानिया, जिसे तुर्की सल्तनत के नाम से भी जाना जाता है, एक इस्लामिक सल्तनत थी जो कि 1 नवंबर 1299 ईस्वी से लेकर 24 जुलाई 1923 ईस्वी तक कायम रही। ये सल्तनत जमहूरिया तुर्की में बनी और 16वीं और 17वीं सदी में जब सल्तनत उस्मानिया अपने अरूज पर थी तो 3 बड़े आज़मों में फैल गई। सल्तनत उस्मानिया में 29 सूबे और मुतअद्दिद जगीरदार रियासतें शामिल थीं, जिनमें से कुछ को बाद में सल्तनत में शामिल कर लिया गया। इस सल्तनत की बुनियाद काई कबीले के सरदार अर्तुगरुल गाजी के बेटे उस्मान गाजी ने रखी, जिस वजह से वो सल्तनत उस्मानिया के पहले सुल्तान बने। उस्मान गाजी 1258 ईस्वी में इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। उस्मान गाजी बहादुरी और अक्कड़ की मिसाल आप थे। वो एक माहिर तीरंदाज, तलवारबाज और घुड़सवार थे। उन्होंने हमेशा इंसाफ से काम लिया और एक सादा जिंदगी गुजारी। वो बहुत ही फयाज, मेहमान नवाज और निहायत ही मेहरबान थे। उन्होंने कभी माल जमा नहीं किया, बल्कि लूट का माल हमेशा गरीबों, मस्कीनों और सिपाहियों में हिस्से करके तकसीम कर देते। इल्म व अदब में भी इनका कोई सानी ना था। उस्मान गाजी की इन्हीं खूबियों की वजह से इन्हें आज भी तुर्कों में बहुत एहतराम हासिल है। इनके बाद ये रिवाज था, जब भी सल्तनत उस्मानिया का नया सुल्तान मुंतखब होता तो उसे उस्मान गाजी की तलवार से नवाजा जाता और ये दुआ की जाती कि अल्लाह इसे भी उस्मान गाजी की पैरवी करने वाला बनाए। उस्मान गाजी ने बहुत सी सल्तनतों का खात्मा किया और अपने ख्वाब में देखे जाने वाली सल्तनत की ताबीर पाई और उस ख्वाब को तकमील की मंजिल पर पहुंचाया। इस दौरान उन्होंने बहुत से जगह और किले फतह किए, हजारों मुश्किलात का सामना किया, लेकिन कभी उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। हमेशा जो सोचा वो करके दिखाया। हमेशा अल्लाह के रास्ते में जहाद किया और इस्लाम की खिदमत करते रहे। उस्मान गाजी ने 1258 से लेकर 1326 ईस्वी तक हुकूमत की। फिर इस्लाम का ये अजीम फर्जंद 1326 ईस्वी में इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गया। उनकी मौत एक तिब्बी मौत थी। उस्मान गाजी को उनकी वसीयत के मुताबिक बुरसा में दफन किया गया, जो कि तुर्कों की मलकियत बन चुका था, और ये काम उस्मान गाजी के बेटे ओरहान गाजी ने सरअंजाम दिया। ओरहान गाजी सल्तनत उस्मानिया के दूसरे सुल्तान बने, जो कि उस्मान गाजी के सबसे बड़े बेटे थे। ओरहान गाजी 1281 ईस्वी में पैदा हुए। इनमें भी सारे शौक अपने वालिद उस्मान गाजी जैसे ही थे, वैसा ही गुस्सा और जिद, और उनके जैसा ही रहमदिल भी। 1326 ईस्वी में अपने वालिद की वफात के बाद ओरहान गाजी ने तख्त संभाला और अपनी सल्तनत और फतूहात में अपने वालिद की पॉलिसियों पर अमल किया। फिर ओरहान गाजी ने बहुत से शहर फतह किए और 20 साल तक जंग नहीं की, और फतह हुए शहरों में से बुरसा को सल्तनत उस्मानिया का दारुल हुकूमत बनाया। फिर मुख्तलिफ शहरों में मसाजिद, मदरसे और स्कूल्स तामीर करवाए। पहली इस्लामिक यूनिवर्सिटी इज़मीर में बनवाई गई। इनके दौर में पहली मुनज़्ज़म फ़ौज बनाई गई, जिसका नाम जनीसरी रखा गया। इसको तश्कील करने में ओरहान गाजी के भाई अलाउद्दीन ने उनका बहुत साथ दिया, और ये ओरहान गाजी का एक बहुत अहम कारनामा था। ओरहान गाजी ने मगरबी अनातोलिया के बड़े हिस्से को सल्तनत उस्मानिया में शामिल किया, और इनके दौर में पहली बार तुर्क फौज यूरोप में दाखिल हुई। ओरहान गाजी के दौर में सल्तनत उस्मानिया की शोहरत दुगनी हो गई। ओरहान गाजी का इंतकाल
1369 ईस्वी में हुआ और इनका मकबरा आज भी बुरसा में मौजूद है। औरहान गाजी के बेटे मुराद अव्वल 1326 ईस्वी में पैदा हुए और 1360 ईस्वी में सल्तनत उस्मानिया के तीसरे हुक्मरान बने। मुराद अव्वल एक बहादुर, आज़ादी पसंद, मेहरबान और नज़्म ज़ब्त वाला हुक्मरान था। मुराद अव्वल के दौर में सल्तनत उस्मानिया के दर्जात में तेज़ी से इजाफा हुआ। जैसे ही मुराद अव्वल ने तख्त संभाला, उन्होंने बैक वक्त अनातोलिया और यूरोप में अपनी सल्तनत की हदूद को फैलाने के लिए फौरी इकदाम उठाए। फिर एक के बाद एक शहर फतह किए। फिर कौनसौफ की पहली जंग में फतह हासिल करने के बाद एक जख्मी सिपाही ने औरहान गाजी के हाथ पर बैत करने के लिए बहाने से उनके करीब आकर जहरीले खंजर से उनको जख्मी कर दिया, जिसके बाद 8 अगस्त 1389 ईस्वी को सुल्तान शहादत का ताज पहनकर इस दुनिया से रुखसत हो गए। सुल्तान मुराद अव्वल के बेटे बयजीद अव्वल 1360 ईस्वी में पैदा हुए और अपने वालिद के साथ कंसोफ की जंग में हिस्सा लिया। इस जंग के इख्तिताम पर अपने वालिद सुल्तान मुराद अव्वल की शहादत के बाद वो सल्तनत उस्मानिया के चौथे हुक्मरान बने। सुल्तान बयजीद अव्वल बहादुर, फयाज और इस्लामी फतूहात के बारे में पुरजोश थे, इसलिए उन्होंने अस्करी अमूर पर खसूसी तवज्जो दी और अनातोलिया की रियासत करमान को अपनी सल्तनत में शामिल करने में कामयाब हो गए। अनातोलिया में ईसाई इमारतों पर कब्जा कर लिया। सुल्तान बयजीद अव्वल के दौर में 14वीं सदी में सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ सदी का सबसे बड़ा इत्तेहाद ईसाइयों के दरमियान किया गया और इस इत्तेहाद में जर्मनी, फ्रांस, हंगरी जैसे कई बड़े मुमालिक और रियासतें शामिल थीं। इस सलेबी हमले में 12 लाख जंगजू थे, जबकि बयजीद अव्वल के साथ सिर्फ 1 लाख जंगजू थे, जो कि 12 लाख के मुकाबले में बहुत कम थे। लेकिन ये तुर्कमान जंगजू थे, जिनके मैदान जंग में आते ही सारी काया ही पलट गई, क्योंकि ये फौजी निज़ाम और आलात के हवाले से आगे थे। चुनाचा ईसाइयों को तारीखी शिकस्त हुई। इस जंग के बाद सुल्तान बयजीद अव्वल को अमीर रोम का खिताब दिया गया। फिर अंकारा की जंग में शिकस्त के बाद इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। सुल्तान मुराद अव्वल की मौत गिरफ्तारी के 1 साल बाद 1403 में हुई और उन्हें बुरसा में दफन किया गया। अंकारा की जंग में शिकस्त के बाद सुल्तान बयजीद अव्वल के गिरफ्तार होने के बाद उनके अपने ही बेटों के दरमियान 10 साल तक अगला सुल्तान बनने की जंग होती रही। लेकिन 1413 ईस्वी में बयजीद अव्वल के सबसे छोटे बेटे मोहम्मद अव्वल को 5वां सुल्तान मुकर्रर कर दिया गया। सुल्तान मोहम्मद अव्वल 1379 ईस्वी में बुरसा में पैदा हुए, लेकिन अंकारा जंग के असरात इतने शदीद थे कि अगली निस्फ सदी तक कोई फतूहात नहीं हुई और सल्तनत उस्मानिया को इस जंग ने यूरोप से उखाड़ फेंका। सुल्तान मोहम्मद अव्वल को सुल्तान बनने के लिए अपने ही भाइयों से जंग करनी पड़ी। फिर उन्होंने बड़ी महारत से सल्तनत को बिखरने से बचाया। इसीलिए इन्हें मुसीसई का खिताब मिला, जिसका मतलब है दोबारा तामीर करने वाला। वो अज़म और सब्र के मामले में दूसरे सुल्तानों से मुख्तलिफ थे। ये पहले सुल्तान थे जिन्होंने अमीर मक्का को नजराना देना शुरू किया। जब सुल्तान मोहम्मद अव्वल बिस्तर मर्ग पर थे तो उन्होंने अपने बेटे मुराद दोम को अपना जानशी मुकर्रर किया। सुल्तान मोहम्मद अव्वल की वफात 1421 ईस्वी में एडन में हुई। उस वक्त इनकी उम्र सिर्फ 45 साल थी। इनका मज़ार आज भी बुरसा में मौजूद है, जो कि सब्ज़ कब्र के नाम से मशहूर है।
مراد دوم 1404 عیسوی میں امسیا میں پیدا ہوئے اور جب وہ 1421 عیسوی میں اپنے والد کی وفات کے بعد چھٹے سلطان بنے تو ان کی عمر صرف 18 سال تھی، جس وجہ سے بغاوت نے پھر سر اٹھا لیا اور ایک مصطفیٰ نامی شخص مراد دوم کے خلاف کھڑا ہو گیا اور یہ دعویٰ کرنے لگا کہ وہ سلطان محمد کا بیٹا ہے اور سلطنت عثمانیہ کا سلطان بھی۔ تو مراد دوم نے اسے گرفتار کر کے پھانسی پر لٹکا دیا۔ پھر 22 سال کی فتوحات کے بعد اپنے بیٹے علاء الدین کی موت کی وجہ سے انہوں نے اپنا تخت چھوڑ دیا اور اسے اپنے 14 سالہ بیٹے محمد دوم کے حوالے کر دیا اور خود اللہ کی عبادت کے لیے مگنیشیا چلے گئے، کیونکہ دنیا سے ان کا دل اٹھ چکا تھا۔ پر 14 سال کا بچہ اتنی بڑی سلطنت کیسے سنبھال سکتا تھا اور سازشوں کا شکار ہو گیا۔ اسی وجہ سے مراد دوم کو واپس آنا پڑا اور انہوں نے پھر سے تخت سنبھالا اور حالات سنبھلنے کے بعد ایک بار پھر تخت اپنے بیٹے محمد دوم کو دے کر چلے گئے۔ لیکن جب دوبارہ وہی سب کچھ ہونے لگا تو مراد دوم پھر واپس آئے، پھر سے تخت سنبھالا اور پھر آخری سانس تک نہ چھوڑا۔ تاریخ ایسے حکمرانوں سے بھری پڑی ہے جنہوں نے تخت چھوڑ کر لوگوں سے دور زندگی بسر کی، کچھ نے دوبارہ تخت سنبھالا بھی، لیکن مراد دوم واحد ایسے سلطان تھے جنہوں نے 2 بار تخت کو چھوڑا۔ سلطان مراد 1451 عیسوی میں دنیا سے کوچ کر گئے اور انہیں ان کی وصیت کے مطابق بورسا میں سپرد خاک کیا گیا۔ اس وقت ان کی عمر صرف 47 سال تھی۔ سلطان محمد فاتح نے اپنے والد کی زندگی میں 2 بار تخت سنبھالا اور تیسری بار ان کی وفات کے بعد، اور تیسری بار وہ اصل معنوں میں سلطنت عثمانیہ کے 7ویں سلطان بنے۔ محمد فاتح 30 مارچ 1432 عیسوی میں اس دنیا میں تشریف لائے۔ انہوں نے 1444 عیسوی میں صرف 12 سال کی عمر میں تخت سنبھالا اور پھر 1444 عیسوی کے آخر میں انہوں نے ورنا کی جنگ میں عثمانی فوج کی کمان سنبھالی۔ انہوں نے نہ صرف فتوحات حاصل کی بلکہ پانی کے مسئلے بھی حل کیے اور عثمانی کی بندرگاہیں ان کے دور حکومت میں دنیا کی بہترین بندرگاہیں تھیں۔ سلطان محمد فاتح نے پہلی بار سلطنت عثمانیہ میں قوانین منظم کیے اور انہوں نے اپنے جانشین میں سے کسی کو بھی امن پھیلانے اور لوگوں کو بچانے کے لیے، تمام بغاوتوں کو کچلنے کے لیے، یہاں تک کہ اپنے بھائی کو قتل کرنے کے لیے بھی تیار رہنا قرار دیا۔ سلطان محمد فاتح 2 مئی 1481 عیسوی میں صرف 49 سال کی عمر میں اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ کچھ تاریخ دانوں کا کہنا ہے کہ انہیں زہر دیا گیا تھا۔ انہیں فاتح استنبول میں دفن کیا گیا۔ سلطان بایزید دوم سلطنت عثمانیہ کے 8ویں سلطان بنے اور اپنے ہی بھائی شہزادے جمشید سے انہیں سلطنت کو بچانا پڑا، کیونکہ وہ اس سلطنت کو 2 حصوں میں تقسیم کرنا چاہتا تھا، اور شہزادے جمشید نے تخت کی لالچ میں کئی بار سلطنت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ لیکن جن دشمنوں کے ساتھ مل کر وہ منصوبہ بندی کیا کرتا تھا، انہوں نے ہی اسے پہلے جیل میں 13 سال کے لیے ڈالا اور پھر قتل کر دیا۔ سلطان بایزید دوم نے بہت سے شہر فتح کیے اور سلطنت عثمانیہ کو اپنی خدمات پیش کرنے کے بعد اپنی زندگی میں ہی اپنے بیٹے شہزادے سلیم کو 25 اپریل 1512 عیسوی میں اپنا جانشین مقرر کر دیا اور اس کے 3 دن بعد 65 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ سلطان بایزید دوم کو بایزید مسجد استنبول میں سپرد خاک کیا گیا۔ سلطان سلیم اول 10 اکتوبر 1470 کو امسیا میں پیدا ہوئے اور 24 اپریل 1512 میں 42 سال کی عمر میں سلطنت عثمانیہ کے 9ویں سلطان بنے۔ وہ سلطنت کی توسیع کے بارے میں مشہور رہے
سلطان سلیم اول ایک اصول پسند اور سخت شخصیت کے مالک تھے۔ سلطان سلیم اول نے صفوی فتح اور مملوک فتح حاصل کی۔ اپنی بڑی فتوحات اور کارکردگی کی وجہ سے سلطان سلیم اول کو سلطنت عثمانیہ کا پہلا اور اسلام کا 88واں خلیفہ کہا جاتا ہے۔ انہیں خادم الحرمین کا لقب بھی دیا گیا، جس کا مطلب ہے دو حرمین کا خادم۔ پھر سلطان سلیم اول بیمار ہو گئے اور اپنی حکومت کے 9ویں سال میں 20 ستمبر 1520 عیسوی کو کورلو تکاردار میں انتقال کر گئے۔ اس وقت ان کی عمر 50 سال تھی۔ ان کو یاوز سلیم مسجد استنبول میں دفن کیا گیا۔ سلطان سلیمان 6 نومبر 1494 عیسوی میں طرابزون میں پیدا ہوئے اور 30 ستمبر 1520 میں سلطنت عثمانیہ کے 10ویں سلطان بنے۔ وہ اسلامی خلافت کے 99ویں خلیفہ تھے۔ سلطان سلیمان کو عظیم کا خطاب ملا، اسی لیے انہیں سلطان عظیم اور سلیمان القانونی کے نام بھی دیے جاتے ہیں۔ ان کی شادی بغاوت کرنے کے بعد خرم سلطان سے ہوئی۔ ان کے دور کا خاص کارنامہ یہ تھا کہ ویسے تو ہر دور میں سلطنت عثمانیہ کی ہنگری خاندان کے ساتھ بہت سی لڑائیاں ہوئیں، لیکن سلطان سلیمان کے دور میں ان لڑائیوں کا سلسلہ بہت بڑھ گیا اور آخر کار سلطان سلیمان نے اس خاندان پر مستقل 7 دن کی بمباری کے بعد ہنگری شہر کو فتح کر لیا اور اس شہر میں جانے کے ترکوں کے سارے راستے کھل گئے۔ اس کے بعد روڈوس اور یورپ ہارٹ لینڈ کو بھی اپنے زیر سایہ کر لیا۔ پھر سلطان سلیمان بیمار ہو گئے اور اسی دوران آسٹریلیا کے ساتھ جنگ بھی لگ گئی اور 8 ستمبر کو اس جنگ کو فتح کر لیا گیا۔ لیکن یہ فتح سلطان سلیمان نہیں دیکھ سکے، کیونکہ وہ 5 اور 6 ستمبر 1566 کی درمیانی رات میں 71 سال کی عمر میں انتقال کر گئے تھے۔ آسٹریلیا کے ساتھ جنگ کے دوران ہی سلطان سلیمان کے انتقال کر جانے کے بعد سلیم دوم کو 7 ستمبر 1566 کو 42 سال کی عمر میں ہی سلطنت عثمانیہ کا 11واں سلطان مقرر کر دیا گیا۔ وہ اسلامی خلافت کے 90ویں خلیفہ تھے۔ انہوں نے بھی اپنے آباء و اجداد کی طرح فتوحات کا سلسلہ جاری رکھا، لیکن ان کے دور میں لیپانتو نام کی جنگ ہوئی، جس میں سلطنت عثمانیہ کو بہت بری شکست ہوئی۔ ہزاروں کی تعداد میں ترک شہید ہوئے اور بہت سی کشتیاں بھی ڈوب گئیں۔ اس شکست کے بعد بحریہ روم پر مسلمانوں کو کنٹرول عیسائیوں کے مقابلے میں کمزور ہو گیا، لیکن سلطنت عثمانیہ نے بنا وقت ضائع کیے اس تباہی پر قابو پانے کا کام شروع کر دیا، جس کے لیے انہوں نے پھر سے بحری بیڑے تیار کرنے شروع کیے، جس میں ان کی اپنی ساری دولت بھی لگ گئی۔ سلطان سلیم دوم 15 دسمبر 1574 میں 50 سال کی عمر میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ انہیں استنبول کی حاجیہ صوفیہ مسجد کے مقبرے میں دفن کیا گیا۔ یہ وہ دور تھا جس میں سلطنت عثمانیہ کے ختم ہونے کے اثرات شروع ہو گئے تھے۔ مراد سوم 4 جولائی 1574 عیسوی کو ترکی کے شہر منیسا میں پیدا ہوئے۔ باپ کی موت کے بعد اپنے بھائیوں سے تخت کی جنگ لڑنے کے بعد مراد سوم نے سلطنت حاصل کی اور سلطنت عثمانیہ کے 12ویں سلطان بنے۔ ان کے دور میں سلطنت عثمانیہ کو کرپشن اور نیپوٹزم کی وجہ سے مالی بحران کا سامنا کرنا پڑا، جو کہ اس سلطنت کے لیے بہت برا ثابت ہوا۔ مراد سوم وہ سلطان تھے جن کی 3 بیویاں تھیں اور 22 بیٹے اور 28 بیٹیاں تھیں۔ ماشاءاللہ۔ مراد سوم 16 جنوری 1595 کو ٹوپکپی محل میں فوت ہوئے اور انہیں بھی اپنے والد کے مقبرے والی مسجد حاجیہ صوفیہ میں دفن کیا گیا۔ محمد سوم منیسا محل استنبول میں 26 مئی 1456 میں پیدا ہوئے۔ محمد سوم سلطنت عثمانیہ کا آخری سلطان تھا
جو کہ ایک شہزادی کے دور میں صوبے کا گورنر رہا۔ اس کے بعد ہر شہزادہ صرف تبھی اپنے حجرے سے نکلتا جب اسے تخت نشین ہونا ہوتا، یعنی اس سے پہلے اسے کوئی عہدہ نہیں دیا جاتا تھا۔ وہ اسلامی خلافت کے 92 خلیفہ تھے۔ سلطان محمد سوم نے سلطان بننے کے بعد اپنے 19 بھائیوں کو پھانسی لگانے کا حکم دے دیا۔ یہ واقعہ سلطنت عثمانیہ کی تاریخ کے تمام سرد خون واقعات میں سے سب سے زیادہ بدترین سمجھا جاتا ہے، کیونکہ پھانسی پانے والے زیادہ تر بچے تھے۔ سلطان محمد سوم کے دور میں سلطنت عثمانیہ کو بہت سی شکستوں کا سامنا کرنا پڑا۔ سلطان محمد سوم 21 دسمبر 1603 کو صرف 37 سال کی عمر میں انتقال کر گئے اور انہیں حجہ صوفیہ مسجد میں دفن کیا گیا۔ سلطان احمد اول 18 اپریل 1590 کو پیدا ہوئے۔ وہ اسلامی خلافت کے 93 خلیفہ تھے۔ سلطان احمد اول نے اپنے بھائیوں کو قتل کرنے کی رسم کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ خود سلطان بننے کے بعد سلطان احمد اول نے میراث توڑ دی اور اپنے چچا کو زندہ رہنے دیا، اور یہی ان کے مشہور ہونے کی وجہ بھی بنی۔ سلطان احمد اول نے پہلی جنگ عثمانی صفوی جنگ لڑی اور اس کے بعد ہیبس برگس کی جنگ لڑی، اور دونوں جنگ میں ہی جیت نہیں پائے، جس کے بعد جو معاہدہ ہوا وہ سلطنت عثمانیہ کی یورپ میں ترقی کا خاتمہ تھا۔ بس اسی طرح سلطنت عثمانیہ اپنے خاتمے کی طرف جاتی جا رہی تھی۔ سلطان احمد اول 22 نومبر 1617 کو استنبول میں انتقال کر گئے اور ان کا مزار سلطان احمد مسجد میں ہے۔ سلطان احمد اول کو ترکی کے مشہور مسجد بلو موسک کی بنیاد رکھنے کے لیے آج بھی یاد کیا جاتا ہے۔ سلطان مصطفیٰ 1591 میں منیسا محل میں پیدا ہوئے۔ ان کو مصطفیٰ دی سینٹ اور ولی مصطفیٰ کے نام سے بھی پکارا جاتا تھا۔ سلطان مصطفیٰ سلطنت عثمانیہ کے 15ویں سلطان بنے۔ وہ اسلامی خلافت کے 94 خلیفہ تھے۔ یہ پہلی بار تھا جب نیا سلطان کسی سلطان کا بیٹا نہیں بلکہ بھائی بنا تھا۔ وہ اپنی زندگی میں 2 بار سلطان بنے، پہلی بار 1617 سے لے کر 1618 تک اور دوسری بار 1622 سے لے کر 1623 تک۔ سلطان مصطفیٰ 20 جنوری 1639 کو وفات پا گئے اور انہیں حجہ صوفیہ مسجد میں دفن کیا گیا۔ اس سلطان کے بعد آگے آنے والے سلطانوں نے سلطنت عثمانیہ کو خاتمے کی طرف کھینچا اور آخر کار 1922 میں یہ سلطنت اپنا مقام کھو بیٹھی۔ دوستو، اسلامی تاریخ میں عثمانی خاندان کے مقابلے میں کوئی ایسا خاندان نہیں جس نے طویل عرصے تک دنیا پر حکومت کی، اور نہ ہی کوئی خاندان ایسے باصلاحیت اور قابل حکمران دے سکا۔ اللہ ان سب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ تو دوستو، ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو ایک لائک بھی دے دیں۔